अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पाकिस्तान में इलेक्शंस का इंतकाद हो गया और इलेक्शन से पहले सिक्योरिटी सिचुएशन जो है वो काफ़ी कॉम्प्लिकेट हो रही थी और उस पे ये बातें की जा रही थी, इस पे कयास-आराइयाँ की जा रही थी कि अगर टेररिज़्म या इस तरह की टेररिस्ट एक्टिविटीज़ बढ़ती हैं, जो कि हुई भी, ख़ास तौर पे बलूचिस्तान में रैलीज़ पे भी हमले हुए, तो शायद इलेक्शन के ऊपर उसका असर पड़े। फिर उसके बाद इलेक्शन डे के ऊपर खतरात मंडला रहे थे। जो मेन लीडरशिप है मुख्तलिफ पार्टीज की, बड़ी पार्टीज की, उनके लीडर्स को खतरात थे टेररिस्ट की तरफ से। तो लेकिन इन तमाम चीज़ों को काफ़ी ऐसे तरीके से लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज ने और इंटेलिजेंस एजेंसीज ने बड़े अच्छे तरीके से इसको प्लान को और सिक्योरिटी प्लान्स को और पुलिस ने भी सिक्योरिटी प्लान्स को बनाया और अमली जामा पहनाया और बड़े पीसफुल अंदाज में सिवाय एक आध छोटी-मोटी जो हो जाते हैं झगड़ा या ऐसी चीज़ें, उसके अलावा कोई बड़ा वाक़या इस तरह का इलेक्शन डे पे नहीं हुआ। लेकिन चूँकि पाकिस्तान में काफ़ी अरसे से अब ख़ास तौर पे पिछले 2 ढाई साल से दोबारा एक स्ट्रीक टेररिज़्म की बढ़ी है और टेररिस्ट एक्टिविटीज़ में काफ़ी इज़ाफ़ा हुआ है, ख़ास तौर पे बलूचिस्तान में और केपी में। तो ख़्याल ये है कि इन हालात में अभी भी थ्रेट मौजूद है, इसके बावजूद कि इन इलेक्शन के दौरान और अब इलेक्शन वाले दिन और इसके बाद कोई इस तरह की ख़ास एक्टिविटी नहीं हो सकी, लेकिन थ्रेट तो मौजूद है। तो उसके ऊपर आज हम बात करने के लिए, उस पे रोशनी डालने के लिए हमारे साथ हैं तारिक लोधी, जो फॉर्मर डायरेक्टर जनरल हैं इंटेलिजेंस ब्यूरो। उनसे हम बात करेंगे ताकि वो इस सारे सूरत-ए-हाल से हम बताएँ कि पहले क्या हुआ और अब आगे क्या इक़दामात करने चाहिए? अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर नवीद राय साहब, बहुत शुक्रिया मुझे मौका देने का। माफ कीजिए। जैसे हमने बात की, आपने फरमाया जैसे कि इलेक्शन जो है ये एक बड़ा इम्पोर्टेंट मरहला था जो कि 5 साल के बाद आता है आमतौर पे। और इसके लिए जहां पूरी कौम इसको इससे फैजियाब होने के लिए तैयार थी, उसी वहीं पर जो दुश्मन अनासिर हैं, जो होस्टाइल इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, वो हाइब्रिड वॉरफेयर के तनाजुर में इससे मुकम्मल फायदा उठाने के लिए कोशां थी। हमने इससे कबल देखा कि उन्होंने मामलात को बिगाड़ने के लिए जो माहौल पैदा किया, उसमें उनकी तरफ से दहशतगर्दी के हमलों में बेपनाह इजाफा हुआ। जबकि बलूचिस्तान के अंदर कोऑर्डिनेटेड अटैक्स किए गए, जहां पे एक तरह से मेरे अंदाजे में एक तरह से रिहर्सल की गई कि अगर बड़े इलाकों पे हमला किया जाए जिसमें इरेगुलर फोर्सेस या इस्तेमाल किए जाएं, प्रॉक्सीज को इस्तेमाल किया जाए, तो उसमें पाकिस्तान का रिएक्शन भी क्या होगा और किस हद तक वो उसको कर सकती हैं। ये अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र है कि हमारी बहादुर अफवाज पाकिस्तान ने और सिक्योरिटी फोर्सेज ने इन तमाम चीज़ों को, तमाम हमलों को बिल्कुल नाकाम बनाया, बल्कि पुश बैक किया। मगर इसके साथ साथ दूसरी जाने पर मैं उस बात को बढ़ाते हुए बताऊं कि फ्रंटियर में, केपी के इलाके में, केपी में भी वहां पे उनका थोड़ा सा स्ट्रेटेजी डिफरेंट रही और उन्होंने वहां पे भी कार्रवाई की। और हमें ये बड़ा वाज़ेह तौर पे नजर आ गया कि जो मुख्तलिफ तंजीमें हैं वो यकजा हो रही हैं और उनके जो ताने बाने हैं वो एक ही जगह जाके मिल रहे हैं, जिसमें तमाम वो कुव्वतें शामिल हो चुकी हैं, क्लब के तौर पे शामिल हो चुकी हैं, जो कि चाइना और पाकिस्तान के मुखालिफ हैं। इसमें सरफेरिस जो मैं समझता हूँ वो जैसा कि हमारे मुख्तलिफ मिनिस्टर्स ने भी फरमाया है, वो यकीनन रॉ यानी कि रिसर्च एंड एनालिसिस विंग जो भारत का है वो सबसे पेश पेश है। इसके साथ साथ मैं ये समझता हूँ कि करंट इलेक्शंस जो थे, इसके ये एक बड़ी तस्वीर के अंदर एक छोटी तस्वीर है, जो कि एक चेस बोर्ड की तरह, जिसमें शतरंज की मोहरों की तरह मुख्तलिफ चीज़ें हाइब्रिड वॉरफेयर में मूव की जा रही हैं। कहीं इकोनॉमिकल को चीज़ें मूव की जा रही हैं, कहीं काइनेटिक्स हैं, कहीं पे सियासी मामलात के अंदर मुदाखलत है, कहीं जुडिशल मैनिपुलेशन है और कहीं प्रोपेगेंडा शामिल है। तो ये चीज तो हम बहुत अच्छी तरह आप समझते हैं, हमारी मुख्तलिफ वीलॉग्स के अंदर इसके पे काफी हमने बातचीत की है। तो अभी इस वक्त आज के तनाजुर में, जबकि काइनेटिक्स को स्लो डाउन करके बड़े कोशां ये हैं कि जो
قوتیں ملک دشمن قوتیں ہیں وہ اس چیز میں کوشاں ہیں کہ کسی نہ کسی طرح یہاں پہ ایک افراتفری اور شورش پیدا کی جائے، جس کے لیے مکمل طور کے پر تمام ڈیجیٹل میڈیا کو کا جو غلط استعمال ہے وہ بڑے زوروں پر ہے، فیک نیوز کو بڑا ہم بہت زیادہ دیکھ رہے ہیں، ریومرز کو بہت زیادہ دیکھ رہے ہیں، طرح طرح کی ریومرز ہیں، لوگوں کو ایجیٹیٹ کیا جا رہا ہے، لوگوں کے اندر مایوسی پھیلائی جا رہی ہے، اور سب سے بڑھ کے یہ ہے کہ اب تمام توجہ مرکوز کی جا رہی ہے کہ پاکستان کے سیکیورٹی اداروں کی طرف، دفاعی اداروں کی طرف ان کو بلیم کیا جائے، پہلے ایک ہوا کھڑا کیا جائے اور اس کے بعد ان کو اس پہ بلیم کیا جائے۔ اور پھر اس کے اندر آپ ایک اور بھی چیز دیکھیے گا کہ وہ تمام قوتیں جو کہ غیر ملکی، جن کو ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان سے کسی حد تک اس کی چائنا کے ساتھ وابستگی کی بنیاد پہ اس کے اوپر دباؤ ڈالنے کی پوزیشن میں ہے، ان تمام ممالک کی جانب سے بھی الیکشنز کو موضوع بنا کے اس کے اوپر مختلف قسم کی یہ تنقید کی آپ جا نے رہی ہے۔ پوائنٹ جو ہے بڑا اہم، آپ نے جو اس کا یہ والا اینگل جو ہے اس پہ آپ نے بڑی توجہ دلائی ہے۔ کینیٹک تو ٹھیک ہے، یہ ہو رہا ہے، اور اس کے اوپر پولیس اور سیکورٹی فورسز جو ہے اور انٹیلیجنس کام بھی کر رہی ہے۔ اگرچہ یہاں پہ رپورٹس تھی کہ الیکشن سے پہلے افغانستان میں ہی باقی جو گروپس ہیں، گروہ، وہ پلاننگ کر رہے تھے اٹیکس کے، تو وہ ٹھیک ہے، وہ کامیاب نہیں ہو سکے۔ لیکن یہ جو پہلو ہے کہ ود ان پاکستان ایک سرپٹیشس طریقے سے سوشل میڈیا کو استعمال کرتے ہوئے ڈس انفارمیشن پھیلائی جائے اور ایک بد اعتمادی پھیلائی جائے عوام کے اندر بھی، آپس میں، اور اہم اداروں کے خلاف بھی، تو یہ ایک بڑا پلانڈ موو ہے۔ لیکن دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ اس کے کاؤنٹر کرنے کے لیے کوئی مؤثر طریقہ اختیار نہیں کیا گیا، اور کیونکہ اس طرح سنگی پھیل جاتی ہے لوگوں میں، تو میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر ہونا ہی چاہیے کہ جیسے آپ لوگوں کو ٹرین کریں سکولز میں، کالجز میں، اور پولیٹیکل پارٹیز اپنے اور سرکاری دفاتر اپنے اپنے لوگوں کو، کہ کیسے آپ نے فیک نیوز سے بچنا ہے، کیسے آپ نے کوئی سرچ انجنز ہیں، کیسے آپ نے ان کو اندازہ لگانا ہے، تاکہ یہ جو ایک بڑی ہی ہٹ کر رہی ہے ہماری یونٹی کو، ہماری اسٹیبلٹی کو، تھرو پروپیگنڈا اور تھرو فالس اینڈ فیک نیوز، اور ایک تو یہ ہے کہ اس کے اوپر کوئی اسٹریٹجائز کرنا پڑے گا، دوسرا ہے کہ اس کے لیے جو لاز ہیں ان کو کتنا افیکٹو، یا نئے لا بنے، جو ایگزسٹنگ لاز ہیں ان کو کتنا افیکٹولی امپلیمنٹ کیا جائے، تاکہ یہ جو پروپینسٹی ہے اس کو روکا جا سکے، جو کہ بڑی خاموشی سے لیکن بڑی زور سے ہٹ کر رہی ہے۔ اور یہ خاص طور پہ اس میں جب پولیٹیکل آپس میں پولرائزیشن بڑی ہوئی ہے، اس میں زیادہ یہ افیکٹولی یہ کام ہو جاتا ہے۔ تو اس وقت کیا کرنا چاہیے حکومت کو؟ ڈاکٹر صاحب اس کے اندر آپ نے بڑا اس کو فوکس کیا ہے بڑے ایک نازک چیز کے اوپر، جو کہ واقعی پیچیدہ بھی ہے اور مہلک بھی ہے۔ اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ذہن میں رکھیے کہ الیکشن وہ وقت ہے کہ جس وقت جانے والی جو گورنمنٹ ہے، جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے، اس کی تقریباً تمام قوت جو ہے وہ ظاہر ہو چکی ہے۔ اسی طرح بیوروکریسی جتنی ہے وہ اس وقت بغیر کمانڈ کے، بغیر لیڈرشپ کے، ایک طرح سے پولیٹیکل لیڈرشپ کے بغیر ہے۔ تیسری چیز اس کے اندر یہ ہے کہ جو باقی نئی آنے والی گورنمنٹ جو ہے وہ ابھی سالیڈیفائی ہوئی، اس کے بارے میں ابھی کوئی واضح ترتیب نہیں ہے، اور متنازع اس وقت اس کو بنانے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے۔ اور اس وقت واحد واحد ادارہ جو ہے، واحد انسٹیٹیوشن جو ہے، جو یونائٹڈ ہے، یا جس کی قیادت جو ہے وہ بالکل متحد اور قیادت اس کی واضح ہے، وہ اس وقت آپ کی دفاعی ادارے ہیں اور آپ کی سیکیورٹی فورسز ہیں، اور لہٰذا ان کو اس وقت ٹارگٹ کیا گیا ہے کہ ان کو بھی اس وقت شل اور ان کو پیرالائز کیا جائے، مفلوج کیا جائے، تاکہ ان سے زیریں نیچے لیول کے اوپر، گراس روٹ لیول کے اوپر فساد اور شورش کی صورتحال پیدا کی جائے۔ تو یہ اس واسطے بڑا یہ نازک موقع ہے۔ تیاری اس کی تو بہت شروع میں ہونی چاہیے تھی، اور مدافعتی کام بھی شروع ہونے چاہیے تھے، مگر آپ کے اوپر یہ الغار اتنی وسیع اور اتنی زوردار یہ الغار ہے کہ شاید آپ تن تنہا اس کے اوپر مقابلہ نہیں کر سکتے۔ اس کے لیے بہت ہی ضروری تھا اور ضروری ہے اور ضروری رہے گا کہ آپ انٹیلیجنس اور سیکیورٹی پیراڈائم کے اندر
اس احاطے کے اندر آپ مختلف دوست ممالک کے ساتھ قریبی تعلقات پیدا کر کے یونائٹڈ ری ایکشن اس کا دیں، کیونکہ یہ ایک صرف پاکستان کے خلاف یہ نہیں جنگ، یہ اس لیے آپ کے خطے میں جو چائنا اور اس کے دوست یا اس کے ساتھی ہیں ان کے خلاف ایک یہ بھرپور سازش ہے۔ لہٰذا آپ کو جو چائنا اور اس کے ساتھ والے جتنے دوست ہیں ان کو اپنے دفاعی نظام کے لیے کم از کم قلیل ترین محدود ترین ایریے کے اندر انٹیلیجنس کوآپریشن کرنا پڑے گا۔ جیسا ہم نے پہلے عرض کیا کہ پہلے کائنیٹکس والی سائٹ کے اوپر آپ کا افغانستان، پاکستان اور ایران کے پاس یہ موقع اس وقت ہے کہ ان کا ایک دشمن کامن اینیمی ہے، تو دیٹ ایک کامن اینیمی اگر ہو تو پھر آپ اسی کامن سائٹ پہ آپ کامن فرینڈشپس کو مزید فروغ دے سکتے ہیں۔ تو اس چیز کو ہمیں بڑے دھیان سے اور اس جانب ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ بڑھیں۔ دوسرا جو ہمارے اوپر پریشر بلڈ اپ کیا جا رہا ہے اور جو ہماری بنیادی جو پرابلم ہے وہ آپ کی اقتصادی پرابلمز ہیں، ان پرابلمز کو حل کرنے کے لیے بدقسمتی سے ابھی تک کوئی واضح پروگرام اور واضح چیز نہیں ہے۔ ابھی ایس ایف آئی سی کی طرف سے جو انیشیٹو لیا گیا ہے اس کو بھی مزید آگے بڑھنے کے لیے، بڑھانے کے لیے اس کو لیے چاہیے کہ پولیٹیکل اور ملکی یکجہتی کی ضرورت ہے، جو کہ جس کا فقدان پیدا کرنے کی مکمل کوشش کی جا رہی ہے جی، جناب۔ تو اس کا مطلب ہے کہ آپ یہ فرما رہے ہیں کہ ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ کی ضرورت ہے ریجنل لیول پہ، نہ صرف انٹرنلی ہم اس پہ کریں بلکہ ریجنل لیول پہ بھی، کیونکہ آپ کا جو تھریٹس ہیں، انٹرنل تھریٹس بھی جو ہے ان کو ایکسٹرنلی بھی ان کو سپورٹ کیا جا رہا ہے، اور باہر سے بھی ایمینیٹ کر رہے ہیں، خاص طور پہ یہ ہمارے ویسٹرن بارڈر سے، اور ایسٹرن بارڈر بھی ظاہر ہے کہ ادھر سے بھی یہ کام ہو رہا ہے۔ تو ایک ریجنل جو ہے کوآرڈینیشن اور کوآپریشن کی ضرورت ہے، لیکن میرا خیال ہے جو ہم کیسے کہتے ہیں نا، سیٹ یور ہاؤس ان آرڈر، جو ہم انٹرنل جو ایک چیزیں ہیں، جیسے لوگوں کا مائنڈ پلیوٹ کیا جاتا ہے تھرو دس کیمپین آن سوشل میڈیا، اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ایک مربوط اسٹریٹجی ہونی چاہیے، جو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا بھی فقدان ہے یہاں پہ، اور اس کو بڑی وار فوٹنگ پہ کرنی چاہیے، تاکہ جو آپ ایک تو آپ ہے نا یہ پرو ایکٹیو ہونا چاہیے، اور جو اگر آ جاتی ہے تو اس کو بھی ریئیکٹ کرنے کے لیے بھی فوری طور پہ، تاکہ لوگ ایک دوسرے سے پوچھنا شروع ہوتے ہیں کہ بھائی یہاں پہ ٹینڈنسی یہ ہے کہ کوئی یہ غلط خبر چلا دی، ساتھ نیچے لکھ دیتے ہیں ایز فارورڈ یا ایز ریسیوڈ، تو بس بری ذمہ ہو گئے، اور لیکن وہ آگے پھیلتی جاتی ہے چسکے کے لیے اور خوف میں آ کے بھی، یا کئی دفعہ پولیٹیکل افیلیشن کی وجہ سے۔ تو اس کو روکنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ مختلف جگہوں پہ ٹریننگ اور طریقہ کار وضع ہونے چاہیے، اور اس کو بڑا سیریسلی لینا چاہیے۔ یہ خود بخود تو نہیں دب جائے گا یہ کام، یہ تو چونکہ اب بیٹلز آر بینگ ون اینڈ لاسٹ آن دا میڈیا، اسپیشلی آن دا سوشل میڈیا، آن گراؤنڈ جو مرضی ہو رہا ہو، جو سوشل میڈیا دکھا رہا ہے وہ 80% لوگ ماننا شروع کر دیتے ہیں یا پوچھنا شروع کر دیتے ہیں بھائی یہ بات ٹھیک ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ اس وقت ایک ہمارا مین ہدف یہ ہونا چاہیے کہ ان کو اس کام کے اوپر توجہ دی جائے۔ ظاہر ہے کہ ابھی گورنمنٹ ٹرانزیشن میں ہے، اور اس گورنمنٹ نے ہینڈ اوور کرنا ہے ود ان اے فیو ڈیز، تو نئی گورنمنٹ کے لیے اور چیلنجز بھی ہیں، لیکن یہ بھی ایک بڑا چیلنج ہے جس میں اس کو فوری طور پہ اس کا کچھ نہ کچھ سدباب کرنا پڑے۔ ڈاکٹر صاحب اس کے بارے میں بالکل آپ نے درست فرمایا۔ یہ چیز خطرہ، یہ ٹینڈنسی، یہ جو وارفیئر ہے یہ بڑے عرصے سے جاری ہے۔ اس کے بارے میں یقیناً ہمارے اداروں نے کچھ نہ کچھ تو بندوبست کیا ہوگا، مگر جتنا بڑا، جیسے میں نے پہلے کہا، جتنی بڑی الغار ہے اس کے مقابلے میں ہماری جو قوت مدافعت ہے وہ نہ ہونے کے برابر نظر آتی ہے اس لمحے میں۔ اور اس میں بدقسمتی سے چونکہ وہ بعض گروپوں کے، بعض پارٹیوں کے، بعض شعبوں کے اپنے ذاتی مفادات، ان کے اپنے ذاتی نہیں بلکہ ان کے اپنے مفادات شامل ہیں، تو وہاں سے وہ کسی حد تک آپ کی دفاعی نظام کو اس کے اگینسٹ اس میں کمزوری یا جھول پیدا ہو جاتا ہے۔ اس کے لیے جو سب سے بڑی، جو پوری دنیا کے اندر جو طریقہ کار اب سامنے ہوئے کار آ رہا ہے، وہ ادھر سے جو امینڈمنٹ لاز بنائی جا رہی ہیں، لاز اس کی نہیں ہے، تکمیل نہیں ہے، ان کو جتنی تیزی سے کیا جا سکے کرنا چاہیے۔ ہمیں ہمارے جو اس وقت عدلیہ ہے وہ انتہائی اچھے اور عمدہ طریقے سے اور ایک بڑے نیوٹرل طریقے سے اس کے اپنا فنکشن کر رہی ہے۔ تو اس ماحول کے اندر
ये सारी कुव्वतें जो हैं वो एक पेज पे होके इस चीज का मुकाबला कर सकती हैं। ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स की इसमें जरूरत पड़ेगी, वो भी करनी चाहिए। जो नई गवर्नमेंट आने वाली हुकूमत है उसको भी उससे भी उम्मीद यही है कि वो इस चीज का आदा करेगी और इसको आगे किसी जगह पे लेके जाएगी। इसके अलावा हमें ये भी देखना पड़ेगा कि मुख्तलिफ जो इंटरेस्ट ग्रुप्स हैं उन्होंने अपने जाती मफाद की बुनियाद पे, अपने तिजारती, अपने इक्तिसादी मफादात की बुनियाद के ऊपर उन्होंने पहले बहुत सारे ऐसे जो कानून थे उनको नहीं बनने दिया। जो मसलन फेक न्यूज है, जिसकी आपकी ये जो लॉज हैं जो कि आपकी बेइज्जती की हैं, कवानीन ये तमाम चीजें उसमें। के कवानीन पे हम बड़ी जी हमेशा सुस्त रवि का शिकार रहते हैं। अब देखिए कि साल साल से हम फेस कर रहे हैं दहशत गर्दी को, लेकिन एक ही हमारा एंटी टेररिज्म एक्ट 1997 जो है उसको चला रहे थे, जो बेसिकली जो उसकी आप डेफिनेशन देखें तो वो सेक्टेरियन टेररिज्म को रोकने के लिए था। और फिर जब इंटरनेशनल टेररिज्म आया 9/11 के बाद, फिर भी हम बहुत साल तक उसको उसी को चलाते रहे हैं, हत्ता कि शायद 2014 में उसमें कोई की गई अमेंडमेंट वगैरह। तो मेरा ख्याल है कि अगर इस लॉ के अंदर भी फर्दर अमेंडमेंट की जाए और इन चीजों को भी इसमें डाल दिया जाए, तो इस पे फौरी ये कॉग्निजेबल ऑफेंस हो जाएगा और ये इसको ये सही तरह काबू करने की, अपार्ट फ्रॉम अदर लॉज जो साइबर लॉज हैं, या आप समझे कि इवन डेफेमेशन और लाइबल लॉज हैं, उनके अलावा उसमें भी एक कि अगर स्टेट को हिट कर रहा हो या इस तरह के पता चले कि एनोनिमस है और वो स्टेट को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है, तो उसको इस कानून के तहत भी डील करना चाहिए और उसमें अमेंडमेंट करनी चाहिए, फौरी तौर पे करनी चाहिए। आपका ख्याल होना चाहिए ऐसा? जी बिल्कुल, इसके अंदर बहुत जरूरी है कि तमाम जो कानून है एक मुसलसल कॉन्टिन्यूसली उनको रिव्यू में रहना चाहिए। और जो भी ऐसी नई कोई तरीकाकार पैदा हो, क्योंकि जो दुश्मन है और जो जराइम पेशा लोग हैं वो तो हमेशा कोशिश होती है कि लूप होल्स निकालें और इसके अंदर से उसके बाहर बाहर ऑपरेट करने की कोशिश करें। तो हमें चाहिए कि हम उसके साथ, हमारी माशाल्लाह बहुत फैकल्टीज जो हैं बड़ी उम्दा हैं, उसके अंदर हमें पूरी तरह इस चीज को सामने लाना पड़े चाहिए, उसमें लाना चाहिए। और ना सिर्फ ये कि सिर्फ कौमी लेवल के ऊपर, बल्कि बैनुल अक़वामी तौर पे भी, चूंकि ये सबका कॉमन मामला है, तो इसके अंदर हमें मुकम्मल ताउन और मुकम्मल उन चीजों से हमें रहनुमाई लेनी चाहिए। हमें सिर्फ सिर्फ वफाद परस्त होने की खातिर हमें ये नहीं करना चाहिए कि हम इसको प्राइवेसी, इंडिविजुअल प्राइवेसी या उसके उसके तहत हम इससे दरगुजर करें, चश्मकुशाई करें, या हम उसको जो आज़ादी है, किसी आज़ादी राय के हवाले से इसके ऊपर हम जो है उससे चश्मकुशाई करें। हमारे ख्याल अभी तक बदकिस्मती है कि अवाम को छोड़ के बाकी सब ग्रुप्स के बारे में उनके मफादात का ख्याल रखा जाता है, माँ सिवाय अवाम के। ख्वाह आप किसी भी जानिब देख लें, वहां पे दूसरे हर एक उनके तमाम मफादात का ख्याल है, अवाम के राइट्स का, अवाम के हकूक का मिनिमम ख्याल है। नाम उन्हीं का लिया जाता है मगर प्रैक्टिकली उनके मफादात को जर्ब पहुंचती है। तो हमें ये बड़े प्रैग्मेटिक तरीके से देखना होगा और इंक्लूसिव तरीके से कानून बनाने होंगे। जी ठीक। महज महदूद बंद कमरों के अंदर अगर कोई कानून बनते हैं तो वो उनका हमेशा असर नहीं होता। जी बिल्कुल बिल्कुल, जी बहुत शुक्रिया, आपने जनाब इसको बहुत अच्छे तरीके से एलेबोरेट कर दिया। मेरा ख्याल है हम नेक्स्ट पे प्रोग्राम में इस पे बात की जाए कि जो हमने कवानीन के साथ जो हमने पॉलिसीज बनाई थी और वो कभी इम्प्लीमेंट नहीं हुई, जो सिक्योरिटी से रिलेटेड है, उस पे हम बात करेंगे कि वो ऐसा क्यों हुआ कि इतनी पॉलिसीज बनी और कोई भी इम्प्लीमेंट नहीं हुई। तो इस पे हम नेक्स्ट पे इंशाल्लाह इस पे बात करेंगे। बहुत शुक्रिया जी। इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, शुक्रिया।